अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हजरात मोहतरम, जरा तसव्वुर कीजिए, रात की तारीखी अपने पूरे सबाब पर है। मक्का की गलियां खामोश हैं, हर तरफ एक अजीब सी बेचैनी फैली हुई है। मगर इस खामोशी के पीछे एक ऐसा मंसूबा तैयार हो चुका है जो अगर कामयाब हो जाता तो शायद तारीख का रुख ही कुछ और होता। कुरैश के सरदारों ने दारुन नदवा में एक इजलास बुलाया। हर कबीले का नुमाइंदा मौजूद था। बरसों से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत तौहीद उनके लिए नागवार बन चुकी थी। इस्लाम रोज बरोज फैल रहा था और मक्का के बुत परस्त सरदार अपनी सियासत को खतरे में महसूस कर रहे थे। उन्होंने कई तरीके आजमाए, कभी माल की पेशकश की, कभी बादशाहत का लालच दिया, कभी जुल्म और सितम किए, मगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने मिशन से पीछे ना हटे। आखिरकार उन्होंने एक खौफनाक फैसला किया। हर बड़े कबीले से एक नौजवान चुन लिया जाए, सब एक साथ हमला करें ताकि बनी हाशिम किसी एक कबीले से बदला ना ले सके और खून का मामला तमाम कबीलों में तकसीम हो जाए। कुरान में इस साजिश का जिक्र यूं आता है कि काफिर आपको कैद करने, कत्ल करने या निकाल देने की तदबीर कर रहे हैं और अल्लाह आपकी तदबीर फरमा रहा है। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। मगर जिस जात की हिफाजत खुद रब्बुल आलमीन फरमा रहे हो, उसे कौन नुकसान पहुंचा सकता है। उधर अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिजरत की इजाजत अता फरमा दी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सबसे जानिसार रफीक हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु को इस सफर की खुशखबरी सुनाई। हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु की आंखों से खुशी के आंसू बह निकले। बरसों से वह इसी लम्हे के मुंतजिर थे कि उन्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमसफरी नसीब हो। उन्होंने पहले ही 2 ऊँटनियां तैयार कर रखी थी ताकि जब अल्लाह का हुक्म आए सफर में देर ना हो। उस रात जब कुरैश के जवान घर का घेराव किए बैठे थे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु को अपने बिस्तर पर लिटाया और अमानतें उनके सुपुर्द फरमाई ताकि लोगों का हक अदा हो जाए। फिर अल्लाह के भरोसे अपने घर से रवाना हो गए। रिवायतों में आता है कि आपने कुछ आयात तिलावत फरमाई और अल्लाह ने दुश्मनों की निगाहों पर पर्दा डाल दिया। वह सामने से गुजर गए मगर किसी की नजर उन पर पड़ ना सकी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीधे मदीना की राह पर नहीं चले। अगर ऐसा करते तो दुश्मन आसानी से पहुंच जाते। आपने एक ऐसी तदबीर इख्तियार फरमाई जिसने दुश्मन को हैरत में डाल दिया। आप मक्का के जुनूब की जानिब स्थित गारे सौर की तरफ रवाना हुए। यह रास्ता मुश्किल, पथरीला और खतरनाक था। हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु कभी आगे चलते, कभी पीछे चलते, कभी दाएं कभी बाएं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्कुराकर फरमाया, ऐ अबू बकर, तुम यूं बार बार अपनी जगह क्यों बदल रहे हो। उन्होंने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कभी ख्याल आता है कि कहीं आगे से दुश्मन ना आ जाए, इसलिए आगे चलता हूँ। फिर डर लगता है कि कहीं पीछे से हमला ना हो जाए, इसलिए पीछे हो जाता हूँ। कभी दाएं से खतरा महसूस होता है, कभी बाएं से। मेरी एक ही आरजू है कि अगर कोई मुसीबत आए तो पहले मुझ पर आए, आप तक ना पहुंचे। यह मोहब्बत सिर्फ अल्फाज नहीं थी बल्कि ईमान की सबसे बुलंद मिसाल थी। दोनों हजरात आखिरकार गारे सौर पहुंचे। हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु पहले गार में दाखिल हुए। उन्होंने हर सुराख को देखा कि कहीं कोई जहरीला जानवर मौजूद ना हो। जहां कपड़ा कम पड़ गया वहां अपने लिबास के टुकड़े भर दिए। एक सुराख बच गया तो उस पर अपना पांव रख लिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गार में तशरीफ लाए और थकान की वजह से हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु की गोद में सर रखकर आराम फरमाने लगे। इसी दौरान एक जहरीले जानवर ने उनके पांव पर डस लिया। दर्द इतना शदीद था कि जिस्म कांप उठा, मगर उन्होंने पांव न हटाए। उन्हें डर था कि अगर पांव हटाया तो जानवर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ पहुंचा सकता है। दर्द की शिद्दत से उनकी आंखों से आंसू बह निकले। आंसू का एक कतरा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक चेहरे पर गिरा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंख खुली। आपने फरमाया, क्या हुआ ए अबू बकर। उन्होंने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह, मुझे किसी जहरीले जानवर ने डस लिया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह से दुआ फरमाई
اللہ نے اسی وقت انہیں شفا عطا فرما دی۔ ادھر مکہ میں جب صبح ہوئی اور قریش گھر کے اندر داخل ہوئے تو بستر پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھ کر ان کے ہوش اڑ گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے نکل چکے تھے۔ اب پورے مکہ میں ایک ہی شور تھا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاش کرو۔ ہر جانب سوار دوڑ رہے تھے، ریگستان کا چپا چپا چھان مارا جا رہا تھا۔ پھر اعلان ہوا، جو شخص محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر کو گرفتار کر کے لائے گا یا ان کے بارے میں پختہ اطلاع دے گا، اس کے لیے 100 اونٹ انعام ہیں۔ اس زمانے میں 100 اونٹ معمولی دولت نہیں بلکہ بے مثال دولت تھی۔ یہی اعلان آگے چل کر ایک ایسے مشہور گھڑ سوار کے کانوں تک پہنچا جس کا نام تھا سراقہ بن ملک۔ اسے ابھی معلوم نہیں تھا کہ وہ دولت کمانے نکلے گا لیکن لوٹے گا ایسی دولت لے کر جو دنیا کے تمام خزانوں سے بڑھ کر ہوگی، ایمان کی دولت۔ مگر اس منزل تک پہنچنے سے پہلے اسے اپنی زندگی کا سب سے عجیب، سب سے خوفناک اور سب سے حیرت انگیز سفر طے کرنا تھا۔ ہر جانب سوار نکل پڑے، ریگستان کی ریت پر ہر قدم کے نشان تلاش کیے جا رہے تھے۔ اسی دوران بنی مدلس کے مجلس میں ایک شخص نے آ کر کہا، میں نے ابھی ساحل کی جانب 3 مسافر دیکھے ہیں، میرا گمان ہے کہ وہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے رفیق ہو سکتے ہیں۔ یہ بات سنتے ہی سراقہ بن ملک چوک اٹھا۔ اسے فوراً احساس ہوا کہ اگر یہ خبر سچ ہے تو 100 اونٹ اسی کے ہاتھ لگ سکتے ہیں، مگر اس نے اپنی چالاکی سے کام لیا تاکہ کوئی دوسرا اس راستے پر نہ نکلے۔ اس نے بے پرواہی سے کہا، نہیں، جن لوگوں کو تم نے دیکھا ہے وہ کوئی اور مسافر ہوں گے۔ مجلس میں بیٹھے لوگ اس کی بات پر مطمئن ہو گئے، لیکن سراقہ کے دل میں انعام کی تمنا بھڑک چکی تھی۔ وہ خاموشی سے اپنے گھر پہنچا، اپنے غلاموں کو حکم دیا کہ میرا گھوڑا آبادی سے دور لے جا کر تیار رکھو۔ کچھ دیر بعد وہ ہتھیار لے کر گھر سے نکلا تاکہ کسی کو شک نہ ہو۔ جب وہ آبادی سے دور پہنچا تو اپنے گھوڑے پر سوار ہوا اور پوری رفتار سے اسی جانب دوڑ پڑا جہاں اسے ان 3 مسافروں کے ہونے کا اندیشہ تھا۔ ریگستان کی تپتی اڑتی ہوئی ریت اور تیز ہوا، سراقہ کی نگاہیں صرف ایک شکار کو تلاش کر رہی تھی۔ کچھ فاصلہ طے کرنے کے بعد دور اسے 3 افراد نظر آئے، ایک مبارک چہرہ، دوسرے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور تیسرے عامر بن فہیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو سفر میں خدمت انجام دے رہے تھے۔ سراقہ کا دل خوشی سے بھر گیا، اسے یقین ہو گیا کہ اب 100 اونٹ اس کے ہیں۔ اس نے گھوڑے کو اور تیز دوڑایا، مگر اچانک اس کے گھوڑے کے اگلے پاؤں ریت میں اس طرح دھس گئے کہ وہ خود گھوڑے سے نیچے گر گیا۔ کچھ لمحوں کے لیے وہ حیران رہ گیا۔ اس نے گھوڑے کو اٹھایا، خود کو سنبھالا اور پھر دوبارہ سوار ہو کر آگے بڑھا۔ اس بار اس نے پہلے سے زیادہ رفتار اختیار کی، مگر کچھ ہی دیر بعد وہی منظر دوبارہ پیش آیا۔ گھوڑا پھر ریت میں دھس گیا۔ سراقہ کا چہرہ بدلنے لگا۔ اسے محسوس ہوا کہ یہ کوئی معمولی اتفاق نہیں، لیکن انعام کا لالچ ابھی باقی تھا۔ اس نے تیسری مرتبہ پھر کوشش کی۔ اب کی بار جیسے ہی وہ قریب پہنچا، اس کا گھوڑا گھٹنوں تک زمین میں دھس گیا۔ روایتوں میں آتا ہے کہ ریت سے گرد کا ایک بادل اٹھا جس نے سراقہ کے دل میں خوف پیدا کر دیا۔ اب اسے یقین ہو گیا کہ یہ کسی انسان کی طاقت نہیں بلکہ اللہ کی حفاظت ہے۔ جس شخص کی نگہبانی آسمان والا کر رہا ہو، اسے زمین والا کیسے نقصان پہنچا سکتا ہے؟ سراقہ کا دل کانپ اٹھا۔ اب اس کے دل سے دشمنی نکل چکی تھی۔ اس نے بلند آواز میں پکارا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے امان عطا فرمائیے، میں آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچاؤں گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ٹھہر گئے۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی رک گئے۔ سراقہ قریب آیا۔ اب اس کے چہرے پر گھمنڈ نہیں بلکہ شرمندگی تھی۔ اس نے عرض کیا،
میں آپ کو گرفتار کرنے نکلا تھا، مگر اب مجھے یقین ہو گیا ہے کہ اللہ آپ کی حفاظت فرما رہا ہے۔ اس نے درخواست کی میرے لیے امان کا ایک لکھت نشان لکھوا دیجئے تاکہ اگر کبھی ضرورت پڑے تو میں اسے پیش کر سکوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی درخواست قبول فرما لی۔ روایتوں کے مطابق حضرت عامر بن فہیرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے امان کا نشان لکھ کر اسے دے دیا۔ پھر وہ لمحہ آیا جسے سن کر آج بھی ایمان تازہ ہو جاتا ہے۔ اس وقت مسلمان کمزور تھے، مکہ چھوٹ چکا تھا، دشمن ہر طرف موجود تھے، ظاہری اسباب کسی بڑی فتح کی طرف اشارہ کر رہے تھے، مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سراقہ سے فرمایا، سراقہ اس دن تمہارا کیا ہوگا جب تم فارس کے بادشاہ کسرا کے کنگن پہنو گے؟ سراقہ حیرت میں پڑ گیا۔ اس نے سوچا عرب کے مسلمان جو آج اپنی جان بچا کر سفر کر رہے ہیں وہ فارس جیسی عظیم سلطنت کو کیسے شکست دیں گے؟ مگر یہ کوئی اندازہ نہیں تھا، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی پیشین گوئی تھی۔ سراقہ نے ادب سے سر جھکا لیا، پھر اس نے کہا، میں واپس جا کر آپ کا راز کسی پر ظاہر نہیں کروں گا۔ اتنا ہی نہیں، راستے میں جو لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاش میں ملتے، سراقہ انہیں دوسری جانب بھیج دیتا تاکہ کوئی اس مبارک قافلے تک نہ پہنچ سکے۔ جو شخص کچھ دیر پہلے انعام کے لالچ میں نکلا تھا، اب وہی شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کا ذریعہ بن چکا تھا۔ یہی اللہ کی تدبیر تھی، جسے دشمن بن کر بھیجا گیا اسی کو اللہ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کا سبب بنا دیا۔ حضرات محترم، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو آپ ہمارے چینل زینب 92 کو سبسکرائب کر کے ایک پیارا سا کامنٹ ضرور کریں۔ پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔